बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम एक्सरसाइज 2.17 का क्वेश्चन नंबर 2 स्टार्ट करने लगे हैं, जो आज आपको क्लास में पढ़ाया गया है। तो इसकी जो स्टेटमेंट है, इफ़ 2x + y = 4 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ y व्हेन x = 30। मतलब ये कहा गया है कि अगर आपके पास ये इक्वेशन है तो y की वैल्यू को फाइंड आउट करें अगर आपके पास x की वैल्यू 13 है। ये वैल्यू गिवन है 2x + y = 4, ये इक्वेशन गिवन है। तो x की वैल्यू कहा गया है कि अगर ये 13 हो तो y की वैल्यू क्या है। तो x की वैल्यू लिखें ज़रा, x की जगह पे 13 लिखें प्लस y = 4, दोनों को मल्टीप्लाई करें, ये वैल्यू बनेगी 26 प्लस y = 4। ये 26 इधर प्लस है, इधर आकर माइनस में हो जाएगा, या यूँ लिखेंगे चूँकि हमने y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ये प्लस 26 है तो यूँ लिखें सब्ट्रैक्टिंग 26 ऑन बोथ साइड्स। तो ये वैल्यू बनेगी 4 - 26, y = ये 4 - 26 है। तो चूँकि 26 के साथ माइनस का साइन है, बड़ा डिजिट 26 है, इसके साथ माइनस का साइन है, तो इसलिए ये -22 y की वैल्यू बनेगी। क्वेश्चन नंबर 3, इफ़ 2y - 7x = -3 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ y व्हेन x = 3। ये भी क्वेश्चन 2 की तरह का है। तो वैल्यू गिवन है 2y - 7x = -3। तो आप ऐसा करें, जहाँ पे x है वहाँ पे 3 लिख दें। तो ये 2y - 7 के साथ x है, तो ये x की जगह पे 3 लिखें, 3 = -3। 2y ये बन जाएगा 7 3 टाइम माइनस हो गया, ये 21 = -3। ये -21 इधर आकर प्लस में हो जाएगा, तो वैल्यू बनेगी 2y = 21 - 3। 2y = 18, तो y के साथ 2 मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आकर डिवाइड हो जाएगा, या यूँ लिखें डिवाइडिंग बाय 2 ऑन बोथ साइड्स। तो ये हो जाएगा 18/2। तो y की वैल्यू आ रही है 9। यही इसका रिक्वायर्ड रिजल्ट था। क्वेश्चन नंबर 4, इफ़ 7y - 10x - 70 = 0 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ x व्हेन y = -1। क्वेश्चन 2 और 3 में हमें x गिवन होता था और y की वैल्यू हम फाइंड आउट करते थे। अब यहाँ पे हमें y की वैल्यू गिवन है और x को फाइंड आउट करना है। 7y - 10x - 70 = 0, ये वैल्यू है। y की वैल्यू जो है वो -1, ये गिवन है। तो जहाँ पे y है वहाँ पे हम -1 लिखेंगे। 7 × -1 - 10x - 70 = 0। तो ये देखें -7 हो गया, 7 × -1 -7 - 10x - 70 = 0। दो साइन एक जैसे वैल्यू ऐड हो जाती है, -7 - 70 हो जाएगा -77 = 0। तो ये -10x उधर प्लस में हो जाएगा, तो इसको यूँ लिख सकते हैं -77 = 10x। तो x के साथ 10 की वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है, ये इधर आकर डिवाइड हो जाएगी। तो -77 डिवाइडिंग बाय 10 = 0। ये भी इसका सोल्यूशन है। अगर इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करेंगे
تو یہ ویلیو پوائنٹ میں آئے گی، ڈیوائڈ کرنے سے یہ بنے گا -7.7، یہ بھی اس کا ریکوائرڈ سولوشن ہے۔ کوشچن نمبر 5، میک وائی دا سبجیکٹ آف ایچ آف دا فالوئنگ، مطلب اس میں ہم نے وائی کی ویلیو کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ وائی کی ویلیو کیا بنے گی۔ ذرا دیکھیں یہ 2 اس کے ساتھ ڈیوائڈ ہو رہا ہے، ادھر آ کر کیا ہو جائے گا ملٹیپلائی، y+3 = 2x، +3 ادھر جا کر مائنس ہو جائے گا، تو یوں ویلیو لکھیں گے 2x - 3۔ یہی ہے میک وائی دا سبجیکٹ آف ایچ آف دا فالوئنگ، مطلب وائی کی ویلیو کو سیپریٹ کرنا ہے۔ تو ہم نے وائی کی یہ ویلیو کو سیپریٹ کیا تو پھر ہمارے پاس یہ اس کا سلوشن بنا۔ پارٹ 2 سولو کرنے کے بعد پارٹ نمبر 6 سولو کرنے لگے ہیں۔ تو چونکہ وائی کی ویلیو کو سیپریٹ کرنا ہے اس لیے -2y یہ ادھر ہم رائٹ سائڈ شفٹ کر لیتے ہیں، اور یہ 3x ادھر آ جائے گا -3x = 2y، سائن چینج ہو جائیں گے، تو یہ 2y کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا ہے، ادھر آ کر ڈیوائڈ ہو جائے گا، 10 - 3x / 2 = y۔ تو یہ 2 دونوں کے ساتھ ڈیوائڈ ہو رہا ہے اس لیے اس کو ہم سیپریٹ بھی لکھ سکتے ہیں، 10/2 - 3x / 2 = y۔ تو یہ کٹنگ کرنے سے بنے گا 5 اور یہ بن جائے گا -3/2x = y۔ مطلب اس کو ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں y = یہ ویلیو ادھر لے آئیں یہ ادھر لے جائیں، مطلب سیدھی ویلیو لکھ لیں، تو یہ بنے گا -3/2x + 5، یہ اس کا ریکوائرڈ رزلٹ ہے۔ کوشچن نمبر 5 کا ہم لاسٹ پارٹ سولو کرنے لگے ہیں جو پارٹ نمبر 8 ہے۔ تو اس میں بھی ہم نے وائی کی ویلیو کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، یہ لکھیں گے x = 2 × 2y + 2 3 × 6، تو یہ +6 ادھر آ کر مائنس ہو جائے گا، x - 6 = 2y، تو y کے ساتھ 2 ملٹیپلائی ہو رہا ہے، ادھر آ کر ڈیوائڈ ہو جائے گا، x - 6/2 = y۔ یہ 2 دونوں کا بٹا ہے تو اس لیے دونوں کو ہم الگ الگ لکھ سکتے ہیں، x/2 - 6/2 = y۔ تو یہ کٹنگ کرنے سے بنے گا x/2 یہ رہ گیا -3 = y۔ تو ویلیو کو ترتیب کریں، مطلب یہ y کو ادھر لیفٹ سائڈ پہ لے جائیں اور یہ ویلیو ادھر آ جائے، x/2 -3، یہ اس کا ریکوائرڈ رزلٹ ہے۔ یہ ہم نے کوشچن نمبر 5 اس کے 3 پارٹس کیے، ٹوٹل 8 پارٹس ہیں، 5 پارٹس بالکل اسی طرح کے ہیں، وہ آپ نے خود کرنے ہیں، اگر نہ سمجھ آئے تو وہ آپ کمنٹس میں بتائیں اور ضرور آپ کو گائیڈ کر دیا جائے گا۔ یہ پارٹ نمبر جو 8 ہے یہ یہاں سے ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ یہ 2 ان ویلیو کے ساتھ ملٹیپلائی اور ادھر آ کر ڈیوائڈ ہو جائے گا، x/2 تو یہ 3 ادھر جا کر مائنس میں ہو جائے گا، x/2 -3، مطلب یہ پھر تھوڑا سا لینتھی نہیں ہوگا، 2-3 سٹیپس میں یہ کویشچن سولو ہو جائے گا، جیسے آپ کو ایزی لگے آپ اسی طرح سے سولو کر لیں۔